بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، يقول الشيخ محمد بن عبد الوهاب بن سليمان التميمي النجدي رحمه الله في كتابه كتاب التوحيد، باب ما جاء أن سبب كفر بني آدم وتركهم دينهم هو الغلو في الصالحين، وقول الله عز وجل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم. وفي الصحيح عن ابن عباس رضي الله عنهما في قول الله تعالى وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا. قال هذه أسماء رجال صالحين من قوم نوح، فلما هلكوا أوحى الشيطان إلى قومهم أن انسبوا إلى مجالسهم التي كانوا يجلسون فيها أنسابا وسموها بأسمائهم ففعلوا ولم تعبد حتى إذا هلك أولئك ونسي العلم وبدت. قال ابن القيم رحمه الله قال غير واحد من السلف لما ماتوا عكفوا على قبورهم ثم صوروا تماثيلهم ثم طال عليهم الأمد فعبدوهم. وعن عمر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا تطروني كما أطرت النسارى ابن مريم إنما أنا عبد فقولوا عبد الله ورسوله، أخرجاه. وقال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إياكم والغلو فإنما أهلك من كان قبلكم الغلو. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وجزا غيري كرام عزيز ودوستو بزرگو بھائیو، ہماری اس نشست میں گفتگو ہو رہی ہے کہ دنیا میں کفر کیسے پھیلا، انسانوں میں کفر کیسے آیا، کہاں سے آیا. جب آدم علیہ السلام آئے تو اسلام تھا، توحید تھی، دین تھا، پھر کفر کہاں سے آیا؟ تو شیخ الاسلام رحمہ اللہ باب مقرر کر کے بتا رہے ہیں کہ لوگوں نے جب اپنے صحیح اور حقیقی دین کو چھوڑ دیا اور بزرگوں کی شان میں غلو کرنا شروع کیا تو یہی سے ان کے کفر کا آغاز ہو گیا. یعنی کسی بزرگ کی شان میں غلو کرنا، غلو کس کو کہتے ہیں؟ کسی کو اس کا جو مقام و مرتبہ اللہ نے دیا ہے اس مقام و مرتبہ سے اس کو آگے بڑھا دینا. جیسے اللہ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو مقام و مرتبہ دیا ہے، رسالت کا جو منصب دیا ہے، اب اس سے ہٹا کر کوئی آپ کو الوہیت کا منصب دے دے. عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے نبی تھے، بندے تھے، رسول تھے، اب کچھ لوگوں نے، نصارہ نے، عیسائیوں نے انہیں اللہ کا بیٹا کہنا شروع کر دیا. تو یہی ہے غلو. اللہ نے اہل کتاب کے بارے میں فرمایا کہ یا اہل کتاب لا تغلو فی دینکم، اے اہل کتاب. جب اہل کتاب کہا جائے تو اہل کتاب سے مراد وہ لوگ جن پہ اللہ نے کتاب نازل کی، یہود اور نصارہ ہیں. یہودیوں کے نبی پر توریت اور نصارہ کے انبیاء پر انجیل نازل ہوئی. کہا گیا کہ لا تغلو فی دینکم، دین میں غلو مت کرو، حد سے تجاوز مت کرو. اللہ نے دین کے احکام، شریعت کی پابندی کی جو قید لگائی تو تم اس میں کسی کی تاریخ میں غلو نہ کرو، کسی کو اس کے مقام سے نہ تو آگے بڑھاؤ اور نہ ہی اس کے مقام سے اسے نیچے کرو. وَلَا تَقُولُوا عَلَى اللَّهِ إِلَّا الْحَقَّ، اور اللہ کے بارے میں اور اللہ پر صرف حق بات کہو. انما المسیح عیسی ابن مریم رسول اللہ، مسیح عیسیٰ علیہ السلام مریم کے بیٹے اور اللہ کے رسول ہیں، یہ عقیدہ قرآن نے دیا. اب اگر کوئی ان کو اللہ کا، مریم کے بیٹے اور اللہ کے رسول ہیں یہ عقیدہ ہے، اب اگر کوئی ان کو اللہ کا بیٹا کہنا شروع کر دے غلو اور محبت میں، تو اس کا دوسرا جو انجام آئے گا
کہ مریم علیہ السلام کے بیٹے عیسیٰ علیہ السلام تھے. اب عیسائیوں نے کہا کہ نہیں, عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے تھے. تو سوال پیدا ہوتا ہے کہ اللہ کے جب بیٹے تھے تو کیا مریم علیہ السلام اللہ کی بیوی تھی؟ کیا اللہ کی مریم سے شادی ہوئی, نکاح ہوا تھا؟ نعوذ باللہ من ذلک. جب یہ عقیدہ یہودی عیسائیت رکھتی ہے تو وہی اللہ کی شان میں گستاخی لازم آتی ہے, وہی مریم علیہ السلام کی شان میں گستاخی لازم آتی ہے اور کفر لازم آتا ہے. اللہ کو اگر کسی نے کہا کہ اللہ نے شادی کیا مریم سے تو قل ھو اللہ احد, اللہ الصمد, لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. اللہ نے ہاتھ میں عقیدہ توحید دیا, عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا تسلیم کرنے پہ اس عقیدے کو بندہ ریجیکٹ کرتا ہے. اس لیے اللہ نے کہا کہ وَلَا تَقُولُوا عَلَى اللَّهِ إِلَّا الْحَقَّ, تم صحیح جو بات ہے اللہ کے بارے میں کہ وہ سمجھ ہے, لم یلد ولم یولد ہے, وہی کہو. انما اللہ الہ واحد سبحانہ ان یکون لہ ولد لہ ما فی السماوات وما فی الارض. اللہ تعالی وہی معبود حقیقی ہے اور وہ پاک ہے اس بات سے کہ اس کا کوئی بیٹا ہو. وہ آسمان اور زمین میں جو کچھ ہے سب اسی کا ہے, لیکن اس کی کوئی اولاد نہیں, نہ اس کا کوئی ہمسر ہے. لم یلد ولم یولد, یہ اللہ کے نے اپنے بارے میں ہمیں عقیدہ دیا. لیکن نصارہ نے عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں غلو کا عقیدہ رکھا اور قوم نوح کے جو عقائد برباد ہوئے, صحیح بخاری میں عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ انہوں نے اللہ کا یہ فرمان, وَقَالُوا لَا تَذَرُنَّ آلِهَتَكُمْ وَلَا تَذَرُنَّ وَدًّا وَلَا سُوَاعًا وَلَا يَغُوثَ وَيَعُوثَ وَنَسْرًا, کہ ان کے معبودوں یعنی انہیں نہ چھوڑ, ان کے معبودوں کو نہ چھوڑ, اور ود سوا یغوث یغوث اور نصر, یہ ان کے نیک لوگ تھے, یہ معبود بعد میں بنائے گئے. ود سوا یغوث یغوث نصر, یہ قوم نوح کے نیک اور صالح لوگ تھے, اللہ والے لوگ تھے. جب یہ لوگ دنیا سے رخصت ہو گئے, اہل علم نے لکھا ہے کہ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ہذہ اسماء رجال صالحین من قوم نوح, ود سوا یغوث یغوث نصر, یہ نوح علیہ السلام کی قوم کے نیک اور اچھے لوگ تھے. فلما ہلکو, جب یہ مر گئے دنیا سے چلے گئے, تو شیطان نے قوم نوح کے پاس یہ بات بھیجی, یہ پیغام بھیجا کہ وہ لوگ جہاں بیٹھتے تھے جو ان کے درس دینے کی یا مجلس بتانے کی, فتویٰ دینے کی, دعوت دینے کی جو جگہ تھی, مجلس تھی, تم ان مجلسوں کو گھیر دو پہلے. پھر کہا کہ ان مجلسوں میں تم ان کی مورتی یا ان کی شکل و صورت نصب کر دو, ان سے کچھ طلب نہ کرو, بس ان کے نام کی ایک تختی ایک لوحہ نصب کر دو. انہوں نے ایسا ہی کیا, عبادت نہیں کیا تھا, یادگار قائم کر دی تھی. یادگار قائم کرنے کے بعد جب وہ لوگ مر گئے, دوسری نسل آئی, تو پھر شیطان نے کہا کہ یہ جو یادگار ہے, جن لوگوں کی یہ مورتیاں یا چبوترے بنے ہیں, یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے تمہارے باپ دادا کو دین سکھایا تھا. ایسا ہے کہ تم اللہ سے مانگو مگر ان کو دعاؤں میں شریک کر لیا کرو, ان کا واسطہ طلب کر لیا کرو, ان کا وسیلہ لے لیا کرو. اس طرح سے قوم نوح میں شرک جو آیا تو ان بزرگوں کی شان میں غلو کرنے سے آیا. یعنی یہ بزرگ دین کی باتیں بتاتے تھے, تو بجائے کہ نوح کی قوم کے لوگ اس راستے پر چلیں, انہی لوگوں سے مرنے کے بعد مانگنا شروع کر دیا. اور عیسائیوں نے عیسیٰ علیہ السلام سے مرنے کے بعد, یعنی دنیا سے جب اللہ نے انہیں آسمان پر اٹھا لیا چلے گئے, تو انہیں اللہ کا بیٹا اور معبود بنا کے ان سے مانگنا شروع کر دیا. اور یہی باطل عقیدہ امت مسلمہ میں اولیاء اور اقطاب کے نام پہ الگ الگ بزرگوں کے بارے میں داخل ہو گیا کہ یہ بزرگ جو اللہ والے تھے, نیک لوگ تھے, بہت بڑے بڑے علماء گزرے ہیں. شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے عالم اور فقیہ ہمارے مذہب کے گزرے ہیں. یہ معین کی جو درگاہ ہے بمبئی میں, مخدوم معین بہت بڑے عالم اور مفسر گزرے ہیں, یہ اللہ والے تھے. لیکن امت ان کے راستے پر چلے, ان کے علم سے فائدہ اٹھائے, ان کے نقش قدم پہ چلے, اس کو چھوڑ کر کے امت نے ان کی قبر کو جو ہے گھیر دیا, پختہ کر دیا, عرس لگا دیا, چادریں چڑھا دیا اور میلے لگا دیا, اور کھانے پینے کا کاروبار ٹھیک وہی کاروبار کیا جو نوح علیہ السلام نے ود سوا یغوث یغوث کے نام پہ کیا تھا, جو یہودی عیسائیوں نے عیسیٰ علیہ السلام کے لیے کیا تھا, وہی کاروبار وہی نقشہ اس امت نے اپنے ساتھ
صالحین کے بارے میں کر لیا تو غلو کسی کی شخصیت میں غلو کرنا یہ شرک میں کفر میں پڑھنے کا سبب ہے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تطرونی کما اطرت النصارى ابن مریم, جس طرح نصارہ نے عیسیٰ علیہ السلام کے ماننے والوں نے یا دعوے داروں نے انہیں ان کی شان میں غلو کیا اور انہیں ان کے مقام سے بڑھا دیا, اتنی تعریف کی کہ بلندی پہ پہنچا دیا, ان کے مقام سے اوپر کر دیا. یہاں ایک نقطہ جاننے کی, یہ جو عیسائی ہم کہتے ہیں ان کو عیسائی نہیں کہنا چاہیے, ان کو قرآن میں یا سنت میں ہر جگہ نصارہ کہا گیا ہے. یہ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے کہا کہ ناصرہ ایک جگہ اور ایک بستی کا نام تھا, عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں یہ جو عقیدہ ہوا کہ اللہ کے بیٹے ہیں معبود ہیں, اس عقیدے کے ماننے والے اسی جگہ پیدا ہوئے اور اللہ نے انہیں نصارہ اور نصرانی سے خطاب کیا. یہ اپنے آپ کو عیسائی کہتے ہیں لیکن ہے یہ نصارہ. اور یہ بھی جاننے کی کوئی بھی باطل جو نظریہ یا عقیدہ آیا ہے تو اس کا تعلق کسی نہ کسی بستی سے ہے, نصارہ کا ناصرہ نامی بستی سے ہے, قادیانیوں کا قادیان سے ہے, یا اسی طرح سے الگ الگ جیسے بریلوی ہے, دیوبندی ہے, یہ شہروں کے نام ہے اور ان شہروں کے نام پہ فرقے بنائے گئے, لیکن جو اصل دین ہے وہ کسی شہر سے جڑا نہیں ہے. آسمان سے نازل ہوا قرآن اللہ کی زبان پہ نزل بے روح الامین علی قلبک لتکون من المنذرین, یہ قرآن آسمان سے جبرائیل السلام کے ذریعے اترا, اس کا تعلق نہ کسی شہر سے ہے, نہ کسی بستی سے ہے, نہ کسی گاؤں سے ہے. مکہ یا مدینہ ہمارے لیے اس لیے مقدس ہے کہ حرم میں ایک لاکھ نماز کے برابر ہے اور مدینہ میں مسجد نبوی میں ایک نماز 1000 نماز کے برابر ہے. ہم یہ بھی عقیدہ رکھتے ہیں کہ مکے میں پلنے اور بڑھنے والا ابو طالب اس کے لیے جہنم کا عذاب ہے, ابو جہل اور ابو لہب کو بھی اللہ نے جہنم کی وعید سنائی, مدینہ میں پلنے اور بڑھنے والے عبداللہ بن ابی منافق کے لیے بھی جہنم کی وعید ہے, لیکن اشرہ مبشرہ یا جنتی لوگ یا اللہ کے انبیاء اولیاء صحابہ وہ بھی ان بستیوں میں ٹھہرے اور پلے بڑھے. تو ان بستیوں میں اگر کوئی ایمان کے ساتھ ہے تو ایمان فائدہ دے گا, ان بستیوں کا وجود یا ان بستیوں میں رہنا یہ فائدہ نہیں دے گا, ایمان فائدہ دے گا. نبی کے خاندان میں اگر کوئی ایمان کے ساتھ ہے, توحید کے ساتھ ہے, تو توحید فائدہ دے گی, ورنہ وہ سید بنا کرے, درگاہوں کی مجاوری کرا کرے, اس کے سید ہونے سے فرق نہیں پڑتا. سید ہونا اسی وقت کارآمد ہوگا جب وہ آل رسول اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دین پر چلے. آپ نے فرمایا لا تطرونی کما اطرت النصارى ابن مریم, جس طرح نصارہ نے عیسیٰ ابن مریم کو ان کے مقام سے بلند کر دیا تھا, مجھے ایسا مت کرنا. انما انا عبد, میں تو ایک بندہ ہوں. فقولوا عبد اللہ و رسولی, تو تم کہو کہ اللہ کا بندہ اور اس کا رسول, میں اللہ کا بندہ ہوں اور اللہ کا رسول ہوں, اور اللہ نے جگہ جگہ اپنے اولیاء کے لیے یا انبیاء کے لیے بندے کا لفظ استعمال کیا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الارض هونا, اللہ نے اپنے بندوں کا ذکر کیا کہ زمین پر وہ انتہائی عاجزی اور سلامتی کے ساتھ چلتے ہیں. ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين, ہمارا جو کلمہ ہے یعنی جو ہمارے انبیاء ہیں ان کے لیے اللہ نے ان کی فضیلت بیان کی کہ یہ ہمارے انبیاء ہیں جو ہمارے بندے ہیں. واشهد ان محمدا عبده ورسوله, جب آدمی کلمہ طیبہ پڑھتا ہے تو کہتا ہے اشهد ان لا اله الا اللہ واشهد ان محمدا عبده ورسوله, اور میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہے. اب کوئی اللہ کی بندگی سے ہٹا کر کے اللہ کے برابر کر دے, اللہ کا نائب کر دے اور کہے کہ آپ اللہ کی جو ہے اللہ کے فیصلے میں شریک ہیں, یہ اترا ہے جو یہود یا عیسائیوں کا کام تھا جس سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا ہے. اسی لیے یہ جو کہا جاتا ہے کہ اللہ کے پلے میں وحدت کے سوا کیا ہے, لینا ہے ہمیں جو کچھ لے لیں گے محمد سے, ایسا کہنا حرام اور کھلا ہوا شرک ہے. اللہ تعالیٰ ہی قاسم ہے, اللہ تعالیٰ ہی جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کہ دینے والا اللہ ہے اور تقسیم بھی وہی کرتا ہے, لیکن اللہ کی دی ہوئی جو چیزیں اس کو مجھے جو پاور دیا گیا اسے میں لوگوں میں تقسیم کرتا ہوں دیتا ہوں, لیکن اصل فیصلہ اللہ کا ہے اور بندے کے حق میں کوئی چیز نہیں ہے. اسی لیے حقوق کی 3 قسمیں ہیں, پہلی قسم اللہ کا حق, دوسری قسم رسول کا حق, اور تیسرا مشترکہ حق.
اللہ کا حق ہے کہ بندہ اللہ کی عبادت کرے، اس میں کسی کو شریک نہ ٹھہرائے، اور رسول کا حق یہ ہے کہ رسول پر ایمان لائے اور آپ کی پیروی کرے، اور آپ کا اللہ نے جو مقام و مرتبہ مقرر کیا ہے اس سے نہ کم کرے نہ اس سے بڑھائے۔ ایک آدمی رسول کو اتنا بڑھاتا ہے کہ اللہ کے برابر کر دیا، اور دوسرا اسی کا بھائی رسول کو اتنا گھٹایا کہ اپنے پیر یا ولی کی بات کو رد نہ کرنا پڑے، رسول کی حدیث اور سنت کو ٹھکرا دیتا ہے۔ یعنی اتنا، یعنی افراد اور تفرید دونوں اس امت کے اندر موجود ہے۔ ایک طبقہ قرآن و سنت کو موجود پاتا ہے، قرآن و سنت کی موجودگی کے باوجود اپنے بزرگوں یا پیروں کی باتوں کو رد نہیں کرتا اور قرآن کو ٹھکرا دیتا ہے، یہ نبی کی توہین کرتا ہے، اور دوسرا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنا بڑھا دیتا ہے، اتنا بڑھا دیتا ہے کہ رسالت اور عبودیت سے ہٹا کر کے الوہیت تک پہنچا دیتا ہے۔ دونوں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نافرمان ہیں اور دونوں اسلامی عقیدہ اور توحید کے خلاف ہیں۔ اللہ نے آپ کی جو آپ کا جو مقام مقرر کیا کہ لَتُؤْمِنُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ، ایمان کا حکم دیا، وَتُعَزِّرُوهُ وَتُوَقِّرُوهُ، یہ جو منصب دیا اللہ نے، یہ منصب دیا، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اِیَّاكُمْ وَالْغُلُو، خبردار دین میں غلو کرنے سے بچو، یعنی غلو سے ڈرایا ہے، تحذیر ہے، اور اس سے بچو، اس سے دور رہو۔ فَإِنَّمَا أَهْلَكَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ الْغُلُو، تم سے پہلے جو لوگ دنیا میں گزرے اور ہلاک ہو گئے ان کی ہلاکت کا سبب غلو ہے، یعنی انہوں نے اپنے انبیاء کی شان میں اتنا ان کا مقام مرتبہ مقرر کر دیا، بڑھا دیا، کہ اللہ کے مقام و مرتبہ اللہ نے جو مقرر کیا تھا اس سے آگے کر دیا۔ غلو کہتے ہی ہیں کہ کسی کی تعریف میں، کسی کے مقام و منصب میں اتنا اضافہ کرنا جو اس کا حق نہیں ہے، اللہ نے جس پہ نہیں رکھا، لیکن آدمی اپنی طرف سے اسے اس منصب پر پہنچا دے، تو یہی غلو ہے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منع کیا ہے۔ غلو کی متعدد قسمیں ہیں، ایک ہے عقیدے کا غلو، دوسرا ہے عمل کا غلو، تیسرا ہے اخلاق اور عادات کا غلو۔ عقیدے کا غلو، عقیدے کے غلو کے سلسلے میں بہت سارے لوگوں کو آپ دیکھیے کہ اہل کرام یا اشاعرہ یا ماتوریدیہ یا اسی طرح سے اور جو دوسرے جن لوگوں نے عقیدے میں غلو کیا، اللہ کے اسماء و صفات کی تاویل کر دیا، یا اللہ نے اپنے لیے جو چیزیں ثابت کی ہیں ان کو بنوان ماننے کے بجائے ان کو اس سے اونچا درجہ، جیسے اللہ نے کہا کہ اللہ کے ہاتھ ہیں، اللہ کی قدرت ہے، تو لوگوں نے کہا کہ نہیں اللہ کا ہاتھ نہیں، اس سے مراد اللہ کا پاور اور طاقت ہے، بلیدہ منسوطتہ، یا اللہ چل کر کے آتا ہے، دوڑ کر کے آتا ہے، جیسے حدیثوں میں مختلف انداز میں وضاحت کی گئی، تو کہتے نہیں اس سے مراد اللہ کی قدرت ہے، یہ غلط ہے۔ اللہ نے اپنے لیے الاثبات ما اثبت اللہ لنفسہ، اسماء و صفات میں اس بات یہی ہے کہ اللہ نے اپنے لیے جو صفت ثابت کی ہے اس پر ہمارا ایمان ہے، اس کی کیفیت بندہ نہیں جانتا۔ تو عقیدے کا غلو لوگوں میں شامل ہے، اللہ کے انبیاء کو اللہ کے برابر کر دینا، اولیاء کو نبی سے بڑھا دینا یا نبی کے برابر کر دینا، نبی کو جو چاہے خدا کر دکھائے، اماموں کا رتبہ نبی سے بڑھائے، نہ توحید میں کچھ خلل اس سے آئے، نہ اسلام بگڑے، نہ ایمان جائے، یہ اس امت کی شان ہے، امت کا یہ کردار ہے، اور یہ عقیدے کا غلو ہے، اللہ نے اس سے منع کیا ہے۔ اسی طرح عبادتوں کا غلو، یہ بھی منع کیا گیا کہ عبادت اللہ نے جتنی مقرر کی اس میں بندہ غلو کرے۔ صحیح بخاری کی بڑی مشہور حدیث، ایک مرتبہ تین آدمی اللہ کے، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کے پاس آئے، اور انہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کے بارے میں پوچھا، تو عائشہ نے نبی کی عبادت کا ذکر کر دیا، کہ انہم، تو ان لوگوں نے کیا کہا کہ وہ تو نبی تھے، بخشے بخشائے تھے، ہمارا ان سے کیا ٹکر ہے، ہم اتنے میں کامیاب نہیں ہوں گے، ہمیں تو 24 گھنٹے عبادت کرنا چاہیے۔ ایک نے کہا ہمارا فلانا ہمارا فلا تزوج النساء، ایک نے کہا میں رات کو سوؤں گا نہیں، پوری رات عبادت کروں گا، دوسرے نے کہا اب میں بیوی بچوں سے دور رہوں گا، میں صرف عبادت کروں گا، تیسرے نے کہا میں کچھ کھاؤں گا پیوں گا نہیں، سال بھر روزے رکھوں گا،
حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں داخل ہوئے تو انہوں نے پوری تفصیل بتائی کہ تین آدمی آئے، تینوں نے آپ کی عبادت کے بارے میں پوچھا، میں نے بتا دیا، تو آپ کی عبادت انہیں کم نظر آئی کہ یہ ہمارے لیے کافی نہیں ہے۔ تو ایک نے کہا کہ میں سال بھر روزہ رکھوں گا، دوسرے نے کہا کہ میں رات بھر عبادت کروں گا، تیسرے نے کہا کہ میں بیوی بچوں سے دور رہوں گا۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو جمع کیا، خطاب کیا اور کہا لوگوں تمہیں یہ معلوم ہونا چاہیے کہ میں اللہ کا رسول ہوں، میں کھاتا پیتا بھی ہوں، راتوں کو سوتا بھی ہوں، میں بیویوں والا ہوں، بیویوں سے نکاح بھی کرتا ہوں اور میں اپنے رب کی عبادت بھی کرتا ہوں، تہجد بھی پڑھتا ہوں۔ فَمَن رَغِبَ عَن سُنَّتِي فَلَيْسَ مِنِّي، جس نے میری سنت سے اعراض کیا وہ مجھ سے نہیں ہے۔ تو عبادت میں غرو لوگوں نے بڑھا لیا اپنی طرف سے اور کہا کہ وہ جو ہے فلا بزرگ تو کیا کرتے کہ رات کو 1000 رکعت پڑھتے تھے۔ تو اس میں کوئی شک نہیں میرے بھائی اور دوستو، نوافل یا فرائض کی تعداد تحدیث سب کر دی گئی، جہاں تک صلاۃ اللیل مثنی ہے کہ دو رکعت پڑھی جائے اس میں کوئی تعداد نہیں ہے، لیکن یہ بھی جان لیں کہ ایک رکعت ایک رات میں 1000 رکعت آپ ذرا سا جوڑیے گھٹائیے ذرا سا کچھ کہو تو کہیں گے کہ دیکھو یہ اولیاء کو اپنے جیسے انسان سمجھتے ہیں۔ میرے بھائیو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری زندگی کبھی ایک رات میں 1000 رکعت نہیں پڑھی ہے، بلکہ ایک رکعت میں آپ کی صبح ہو جاتی تھی، رمضان ہو یا غیر رمضان آپ 11 رکعت سے زیادہ نہیں پڑھتے تھے۔ تو وہ لوگ جنہوں نے رات بھر نماز پڑھنے کا عہد کیا، سال بھر روزہ رکھنے کا عہد کیا، ان کے بارے میں آپ نے فرمایا فَمَن رَغِبَ عَن سُنَّتِي فَلَيْسَ مِنِّي۔ اسی طرح خوارج یا معتزلہ، ان لوگوں کے جو عقائد ہیں، خوارج کا جو عقیدہ کے گناہ کبیرہ کا مرتکب کافر ہو جاتا ہے، ملت سے خارج ہو جاتا ہے، یہ بھی غرو ہے عبادت کا غرو۔ اللہ کے ہاں گناہ کبیرہ کا مرتکب کافر نہیں ہوتا، گناہگار ہوگا، فاسق ہوگا، اس کے لیے توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے۔ اور تیسرا غرو معاملات کا غرو، معاملات میں کچھ لوگ زبردستی اپنے سے کوئی چیز حلال کریں گے، کوئی چیز حرام کریں گے اپنے سے، جیسے مثال کے طور پہ پیاس اور لہسن، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ اس کی جو مہک ہے یہ فرشتوں کو پسند نہیں ہے، جسے کھانا ہے وہ پکا کر کے کھائے، حرام نہیں کہا گیا، لیکن ہم کوئی اگر اس کو حرام کر دے تو یہ غلط ہے، بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حرام نہیں کہا ہے، کہا کہ فرشتے آتے اس لیے میں نے کھانا مناسب نہیں سمجھا۔ یا اسی طرح سے کوئی کھانا اپنے اوپر آدمی خود ہی حرام کر لے کہ میں مچھلی نہیں کھاؤں گا، فلا کا گوشت نہیں کھاؤں گا، اگر بیماری کی وجہ سے نہیں کھا رہا ہے تب کوئی حرج نہیں، لیکن کہا نہیں اس کو میں کھاؤں گا نہیں، میری عبادت کا تقاضا یہ ہے کہ فلا چیز نہ کھاؤں، تو یہ معاملات کا غلو ہے۔ جہاں لوگ اپنے اوپر بہت ساری چیزیں حرام کرتے ہیں، کوئی لباس کہا کہ نہیں اب میں اچھا لباس نہیں پہنوں گا یا میں اچھے گدے پہ نہیں سوؤں گا، ان چیزوں سے شریعت نے منع نہیں کیا ہے، اس کے برعکس مسلمانوں کا ایک طبقہ معاملات میں اللہ کی حرام کی ہوئی چیزوں میں ملوث ہے، جیسے کہ بیڑی ہے، سگریٹ ہے، تمباکو ہے، پان ہے، گٹکا ہے، شریعت کے اندر اس کو حرام کہا گیا، لیکن علماء یا مولویوں کا ایک طبقہ جو پان کھاتا ہے کرنے والا، اس سے پوچھو تو کہیں گے نہیں مکروہ ہے، اس نے تمہیں اجازت دیا مکروہ کہنے کی؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ خود کہا کہ نہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خشک و مفتر، کہ ہر نشہ آور اور وہ چیز جو عقل کو بگاڑ دے اس سے منع کیا ہے، اور شراب ہو یا زردہ، پان، تمباکو، اس میں کوئی شک نہیں کہ یہ چیز نشہ اس کا ایک حصہ اس میں داخل ہے۔ اور دوسری دلیل قرآن سے، اللہ نے اپنے نبی کے بارے میں فرمایا کہ یحل لہم طیبات ویحرم علیہم الخبائث، یہ رسول لوگوں کے لیے پاکیزہ چیزیں حلال کرتے ہیں اور اچھی چیزوں کو اور گندی چیزوں کو حرام قرار دیتے ہیں۔ آپ خود سوچیں کہ سگریٹ، بیڑی یا تمباکو، یہ پاکیزہ ہے، اچھی چیز ہے یا گندی چیز ہے؟ ہر آدمی کیا کہے گا بتائیے، اچھی چیز ہے یا گندی چیز ہے؟ بتائیے گندی چیز ہے۔ اللہ نے کہا یحل لہم الطیبات ویحرم علیہم الخبائث، وہ رسول اچھی اور پاکیزہ چیزوں کو حلال اور گندی چیزوں کو حرام کہتے ہیں، اس سے بڑی دلیل کیا چاہیے؟ اس کے بعد کچھ لوگ کہتے ہیں نہیں حرام، قرآن میں تو حرام نہیں کہا گیا۔ سوال یہ ہے کہ قرآن میں ایک اصول دیا گیا کہ اچھی چیز حلال ہے، گندی چیز حرام ہے، نشہ اور چیز حرام ہے۔ اچھا، اس سے اور آگے بڑھ کر کے آئیے، اللہ رب العالمین نے قرآن میں فرمایا کہ ولا تبدل تبدیلا ان المبدلین کانوا اخوان الشیاطین، اور فضول خرچی نہ کرو،
فضول خرچی کرنے والے شیطان کے بھائی ہیں۔ اب آپ بتائیں کہ پان، تمباکو، بیڑی، گٹکا کھانا یہ فضول خرچی ہے یا نہیں؟ بتائیے، فضول خرچی ہے۔ تو پان، تمباکو، گٹکا کھانا فضول خرچی ہے؟ فضول خرچی کرنے والے کو اللہ نے شیطان کا بھائی کہا ہے۔ یہ گٹکا، پان اور تمباکو کھانے والے، اب ان کو آپ کیا کہیں گے؟ بتائیے۔ ایک صاحب ملے، سوچئے انسان کے اندر، بہت بڑے کالج کے ڈائریکٹر، انجینئر، ہیڈ آف دا ڈپارٹمنٹ، پان منہ میں بھرے زردے والے، اور باتیں قرآن حدیث کی کر رہے ہیں۔ یہی حرام و حلال کی بات ہوئی تو کہنے لگے کہ یہ تو حرام نہیں، مکروہ ہے۔ میں کہا ٹھیک ہے، تھوڑی دیر کی مکروہ اگر مان لیا آپ کی بات اور آپ تبلیغ کر رہے ہیں، مکروہ آواز میں تبلیغ کریں گے تو اس میں کہاں سے تاثیر آئے گا؟ مکروہ کھائے، مکروہ آواز میں تبلیغ کرو گے تو فرق پڑے گا؟ وہ سٹرا کے بنے نہیں، ایسا ہے قرآن میں حرام نہیں کہا گیا۔ میرے بھائی اور دوستو، انسان یہاں پر تقوی اختیار کرے، اللہ سے ڈرے، کٹ حجتی، چرم زبانی حرام ہے شریعت کے اندر، غلو حرام ہے، اور یہی ہے معاملات کا غلو، کہ اللہ نے کوئی چیز حرام نہیں کیا، اپنے اوپر آدمی حرام کر لے۔ جیسے بہت سارے صوفیہ کے بارے میں آتا ہے کہ رات کو سوتے رہے تھے، ہاتھ کو رسی میں باندھ دیتے تھے، یا پیر کو باندھ دیتے تھے، یا الٹے لٹک کر کے عبادت کرتے تھے۔ ایک صاحب کے بارے میں کنویں میں الٹے لٹک کر عبادت کرتے تھے۔ اللہ نے جب نہیں حرام کیا ہے چیزیں، تو کیوں آدمی مشقت میں پڑے؟ اور اللہ نے کچھ چیزیں حرام کیا اور بندہ اسے حلال سمجھ کر کے کھاتا ہے اور کہے گا مکروہ ہے، یہ ہے، وہ ہے، یہ بڑی خطرناک چیز ہے۔ تو یہ ہے عقیدے، یعنی معاملات کا غلو۔ اسی طرح عادتوں میں غلو، انسان کبھی کبھی اپنی عادتوں میں بلا وجہ کا تکلف کرتا ہے، سیدھے چلنے کے بجائے زبردستی ٹیڑھے میڑھے چال چلے گا، صاف ستھری گفتگو کرنے کے بجائے زبردستی وہ تکلف انداز کی گفتگو کرے گا۔ ایسا لگے کہ یہی وقت کا جو ہے سب سے بڑا ادیب اور یہ کیا ہے کہ نہیں، ایسے لوگ ملتے ہیں آپ کو۔ تو تکلف یا عادتوں میں غرور، یہ چیزوں سے منع کیا گیا۔ بلکہ صحیح مسلم میں عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہلک المترتعون قالها ثلاثا، کہ تکلف اور حد سے بڑھنے والے، جو گفتگو میں تکلف اختیار کریں اور حد سے بڑھ جائے، ان کے لیے کہا گیا کہ یہ لوگ ہلاک ہو گئے۔ یعنی تکلف کرنا، حد سے زیادہ بڑھ جانا، ان کی ہلاکت کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے ذکر کیا ہے۔ جہاں تک روزہ رکھنا ہے، رمضان کا روزہ فرض ہے، ایام بیس کا روزہ ہے، عاشورہ کا روزہ ہے، جو ہے شوال کے چھ روزے ہیں، صوم داؤدی ہے، یوم الخمیس اور یوم الاثنین کا روزہ ہے، یہ چیزیں جو ہے محبوب ہیں اللہ کے نزدیک، نبی کی سنت ہے۔ لیکن کوئی عبادت کی خاطر سارا سال روزے رکھے، یا عبادت کی خاطر رات بھر عبادت کرے، یا جاگے اور کبھی نہ سوئے، یا شادی نہ کرے، بیویوں سے دور رہے، یہ چیزیں غلط ہیں۔ اسی طرح سے عبادتوں میں غلو کی ایک مثال عید میلاد النبی بھی ہے۔ بندہ اس کو عبادت سمجھتا ہے اور نبی کی محبت سمجھتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ آئے، تو مدینہ میں الگ الگ تہوار تھے، الگ الگ انداز تھے، تو آپ نے کہا دیکھو، ان اللہ ابدلکما بخیر منہما عید الاضحیٰ و عید الفطر۔ اب جو تہوار تم مناتے تھے، اللہ نے اس کے بدلے بہترین دن دیے، ایک عید الاضحیٰ، ایک عید الفطر، یہ دو عیدیں اسلام میں ہیں۔ اب کوئی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کے موقع پہ عید منائے کہ نبی کی محبت ہے، جلوس ہے، جھنڈیاں لگائے کہ نبی کی قربت مل جائے گی، تو یہ غلو ہے نبی کی شان میں۔ اللہ کے یہاں اس غلو کی گنجائش نہیں ہے، بلکہ غلو ہلاکت کا سبب ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم سے پہلی جو امتیں گزری، وہ غلو کی وجہ سے ہلاک ہو گئی، اس لیے تم غلو نہ کرو۔ وَإِنَّمَا أَنَا عَبْدُ اللَّهِ وَرَسُولُ فَقُولُوا عَبْدُ اللَّهِ وَرَسُولُ، میں اللہ کا بندہ اور اس کا رسول ہوں، تم مجھے اللہ کا بندہ کہو، اللہ کا رسول کہو۔ تو یہ ہے عبادت، یہی ہے دین۔ اب غلو کی ایک صورت یہ بھی ہے کہ قرآن کا ایک حرف پڑھا جائے تو 10 نیکی ملے گی۔ اب قرآن مردے کی زیارت، قبر کی زیارت پہ ہے کہ السلام علیکم یا اہل القبور، یا یغفر اللہ لنا ولکم انتم سلفنا ونحن من اثر، یا السلام علیکم اہل الدیار من المؤمنین، وَإِنَّا إِنْشَاءَ اللَّهُ بِكُمْ لَاحِقُونَ، مختلف سیغوں سے متعدد دعائیں مروی ہیں،
جو سنت سے ثابت ہے. اب کوئی قبر پر جائے اور سورہ فاتحہ پڑھنا شروع کر دے کہ میں نے فاتحہ پڑھی ہے, کوئی سورہ بقرہ پڑھنا شروع کر دے کہ میں نے بقرہ پڑھی ہے, تو یہ عبادتوں میں غلو ہے, تجاوز ہے, تصرف ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنا سکھایا ہے اتنا ہی کرنا چاہیے. کھانا کھانے کے وقت حکم ہے کہ بسم اللہ کر کے کھانا کھا لو. اب کوئی جمعرات کو فاتحہ کرائے کہ میں سورہ فاتحہ جیسا نیک کام کروں گا, دیکھ پر فاتحہ پڑھی جائے گی اس کے بعد کھایا جائے گا, یہ بھی غلو ہے. اللہ نے اس کا ہمیں حکم نہیں دیا ہے. اس طرح سے عبادت ہو یا عادات ہو یا معاملات ہو یا اخلاق ہو یا گفتگو ہو, کہیں بھی آدمی غلو کرے گا تو وہ ہلاکت کی طرف جائے گا. اور سادگی, اتباع سنت اور اخلاص نیت, اسی میں نجات اور بھلائی ہے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں کامیابی کے راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے, اور گزشتہ امتوں کی ہلاکت کا جو سبب غلو تھا, اللہ اس سے ہمیں اور آپ کو اور ساری امت کو جو ہے ان برائیوں سے محفوظ رکھے. آمین. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین.